ایک طرف تو بل اینڈ میلنڈا گیٹ سے ہم یہ سروسز لینا چاہتے ہیں، اس سے پہلے وہ پولیو کے قطرے پلانے میں پاکستان کو مدد کر رہے ہیں، اور دوسری طرف بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی 16 ایئرپورٹ پروجیکٹس کا افتتاح کر رہے ہیں۔ مودی جی جو ہیں وہ آج تقریباً 15 کے قریب بتایا جا رہا ہے کہ ایئرپورٹس پروجیکٹس ہیں اس کو انوگریٹ کریں گے۔ جی ہاں، 15 نئے ایئرپورٹس۔ کب تک؟ اب 23rd IMF پروگرام کے اندر آپ چلے جائیں، اس کے بعد آپ ان سے پیسے لے لیں، اور اس کے باوجود بھی اگر آپ پالیسی صحیح نہ بنا سکے، اپنے وہ قرض کے پیسے، اور یہ وہی بل گیٹس ہیں اور وہ بھارت میں آئے ہوئے ہیں۔ بھارت کے وزیر اعظم کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ آئے ہوئے ہیں، یہاں اتنے لوگ آئے ہوئے ہیں، سو واٹ، کیا فرق پڑتا ہے ان چیزوں سے؟ ایک کوشچن ہے نا کہ کیا فرق پڑتا ہے یار ان چیزوں سے، آئے ہوئے تو آئے ہوئے ہیں، ہم کیا کریں؟ لیکن اگر ہم بھارت کو دشمن نہ مان کے، صرف پڑوسی مان کے ہم ان سے کچھ سیکھ لیں گے تو شاید پاکستان کا بھی بھلا ہو جائے گا۔ اب وہ 250 پلینز لے رہے ہیں فرام ایئر ویسٹ، 220 وہ بوئنگ سے لے رہے ہیں۔ یار ایک ہی کمپنی 500 جہاز خرید رہی ہے جو کہ $70 بلین کے ہیں، $70 بلین، اور وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے، یہ توقع رکھنا کہ جہاں 23 پروگرام کامیاب نہیں ہوئے، یہ کام IMF کا نہیں ہے۔ ہم کوشش کرتے ہیں کبھی چائنا کی طرف، کبھی رشیا کی طرف، اب ہم نے شروع کر دیا ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں، we got to get out of this. You've been part of the subcontinent along which we called Hindustan. We are Pakistan, they are Hindustan. नमस्कार दोस्तों, भारत में 15 एयरपोर्ट्स का निर्माण हो चुका है जिसके उद्घाटन के लिए पीएम मोदी निकले हैं, और इसमें से ग्वालियर का जो एयरपोर्ट है वो 16 महीनों से भी कम टाइम में बनके तैयार हो गया है, जिसको देख के पाकिस्तान में जो है वो लोग बहुत ज़्यादा सदमे में है कि ये ऐसा कैसे हो सकता है। 15 एयरपोर्ट उन्होंने एक साथ बना भी लिया भारत ने, अब उनका उद्घाटन कर रहा है। भारत इतनी ज़्यादा तरक्की कर रहा है और इतनी स्पीड से कर रहा है कि जो दुश्मन देश है जैसे पाकिस्तान है, उसको कभी भी भारत की अच्छाई या तरक्की हज़म नहीं होती है, तो वो बहुत ही ज़्यादा सदमे में है कि ऐसा कैसे हो सकता है। और उनकी सारी मीडिया में भी यही बातें चल रही है। हालांकि उन्हें अपने ऊपर ध्यान देना चाहिए, लेकिन ऐसा ना करके वो भारत के ऊपर नज़र रखते हैं, और फिर उनकी जो चीज़ें हैं भारत की, उसके बारे में चर्चा होती है पूरी मीडिया में, ना कि पाकिस्तान के अंदर क्या कमी है और किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए। इसके अलावा वो भारत की चर्चा करते रहते हैं। तो इसी चीज़ के लिए जो 15 एयरपोर्ट बनाए गए हैं, उनके उद्घाटन के लिए जो है पीएम मोदी अब निकल चुके हैं, और इससे कितना ज़्यादा फ़ायदा होगा ये बहुत ही ज़्यादा हम भारतीयों के लिए बहुत ही ज़्यादा गर्व की बात है। और चलिए देखते हैं क्या रिएक्शन है इस पर पाक मीडिया का। तो चलते हैं पाक मीडिया की ओर। मोदी जी जो हैं वो आज तकरीबन 15 के करीब बताया जा रहा है कि एयरपोर्ट्स प्रोजेक्ट्स हैं उसको इनॉग्रेट करेंगे। जी हाँ, 15 नए एयरपोर्ट्स जो हैं उसको इनॉग्रेट करेंगे। साथ साथ मोदी जी जो है उसमें तकरीबन 12 के करीब जो है नई टर्मिनल्स जो है उसको भी, उसकी बिल्डिंग्स को भी कहा जा रहा है कि उसका भी इनॉग्रेशन जो है वो करेंगे। और उत्तर प्रदेश में कर रहे हैं वो ये, और उसके साथ साथ आजमागढ़ मेरे ख्याल ऐसे कुछ नाम है, आप लोग मुझे करेक्शन कर दिएगा, जो आप लोग वैसे भी करते रहते हैं। खैर, आजमागढ़ उत्तर प्रदेश में मोदी जी विजिट कर रहे हैं, और वहां पे जी तकरीबन 15 के करीब एयरपोर्ट्स और 12 टर्मिनल्स जो हैं उनको इनॉग्रेट किया जाएगा। बहुत अच्छी बात है कि भारत इस तरह से काम कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान भी कुछ सीख ले। जो हम बार बार भारत की बात करते हैं, बांग्लादेश की बात करते हैं, किसी दूसरी कंट्री की बात करते हैं, तो उसका एक रीजन ये भी होता है कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान भी कुछ बेहतर हो जाए, पाकिस्तान भी थोड़ा संभल जाए। हमारी ना सही, हमारे बाद वाली और उसके बाद वाली जनरेशन जो है वो थोड़ी सी अच्छी जिंदगी गुजार लें। हमने तो जो प्रॉब्लम्स फेस करनी थी वो हमने कर ली हैं और हम कर रहे हैं। लेकिन अगर हम भारत को दुश्मन ना मान के, सिर्फ पड़ोसी मान के हम उनसे कुछ सीख लेंगे तो शायद पाकिस्तान का भी भला हो जाएगा। और यकीनन अब जब सारी दुनिया ही भारत की वाह वाह कर रही है तो पाकिस्तान के लोगों को भी शायद बहुत कुछ समझ में आ रहा है, और उसमें यकीनन कोताही और गलती हमारी ही है कि हम अपने कंट्री को सही से संभाल नहीं पाए। दोस्तों, एक तरफ पाकिस्तान की जो हुकूमत है वो बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन से फाइनेंशियल मदद लेना चाहती है अपनी डिजिटल सर्विसेज इंप्रूव करने के लिए फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है। पाकिस्तान का जो फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, दैट्स एन फेडरल इंस्टीट्यूशन जिसका काम है पूरे मुल्क से टैक्सेशन इकट्ठी करनी। अब एक तरफ तो बिल एंड मेलिंडा गेट्स से हम ये सर्विसेज लेना चाहते हैं, इससे पहले वो पोलियो के कतरे पिलाने में पाकिस्तान को मदद कर रहे हैं, और दूसरी तरफ भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 16 एयरपोर्ट प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह कर रहे हैं।
اور یہ وہی بل گیٹس ہیں جو ابھی حال ہی میں جمنا گڑھ میں آئے ہوئے تھے ادھر امبانی، اس کی مکیش امبانی کی بیٹے کی شادی میں. سو اب آپ امیجن کر لیں کہ ایک طرف مکیش امبانی جو ہے کہ وہ گیسٹ ہیں اور وہ بھارت میں آئے ہوئے ہیں. بھارت کے وزیر اعظم کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ آئے ہوئے ہیں، یہاں اتنے لوگ آئے ہوئے ہیں. سو واٹ، کیا فرق پڑتا ہے ان چیزوں سے؟ ایک کوشچن ہے نا کہ کیا فرق پڑتا ہے یار ان چیزوں سے، آئے ہوئے تو آئے ہوئے ہیں، ہم کیا کریں. لیکن پاکستان کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ ٹیکس پیئرز جو ہیں، ایکٹیو ٹیکس پیئرز کم ہو گئے ہیں. اب 3.4 ملین ٹیکس پیئرز ہیں پاکستان کے اندر، 3.4 ملین، 34 لاکھ بندہ چلا رہا ہے کس کو؟ 25 کروڑ لوگوں کو. 34 لاکھ بندہ، صرف 34 لاکھ. 3.4 ملین پیپل آر پیئنگ ٹیکس اور اس سے 25 کروڑ لوگ چل رہے ہیں. تو ملک نے کیسے چلنا ہے؟ اب یہ جو کوشچن ہے کہ ہم جو ہے ایک طرف ہم آئی ایم ایف کے پاس جا رہے ہیں ٹیکسز کر لینے کے لیے. میں اس چیز کو دیکھیں، تھوڑا عرصہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ انڈیا جو ہے اس نے سینکڑوں بلکہ تقریباً 2000 کے قریب جو ہے وہ آرڈر کیا تھا جہازوں کا. انڈیا کے اندر جو جسے کہتے ہیں نا ایویشن مارکیٹ انڈیا کی ایکسپینڈ کر رہی ہے، اور دو دنیا کے جو بڑے لارجسٹ پلین میکرز ہیں، بوئنگ اینڈ ایئر بس، بوئنگ امریکہ میں اور ایئر بس یورپ میں، دونوں ہی بڑے بینیفیشری ہیں. یہی وجہ ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ انڈیا مارکیٹ ہے، کوئی بندہ انڈیا کے آگے بولتا نہیں ہے. اور یہ آپ دیکھیں اب لاسٹ فیبری میں آئی تھنک ایئر انڈیا جو کہ ٹاٹا گروپ جو کہ انہوں نے لے لی، اب وہ 250 پلینز لے رہے ہیں فرام ایئر بیس، 220 وہ بوئنگ سے لے رہے ہیں. یار ایک ہی کمپنی 500 جہاز خرید رہی ہے جو کہ $70 بلین کے ہیں، $70 بلین. اور وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو ان ایئرپورٹس کی بھی ہم بات کرتے ہیں، لیکن ان ایئرپورٹس کو دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ایک تو دیکھیں، ایک کمپنی اگر ابھی دیکھیں، اگلے دن ہم نے تھوڑے دن پہلے کہا تھا کہ یار ٹاٹا جو ہے ٹھیک ہے پری انڈیپینڈنس ہے، جب پاکستان اور بھارت کی جسے کہتے ہیں نا آزادی سے پہلے کی یہ کمپنیاں ہیں، اور آپ ان کو دیکھیں کہ وہ کافی زیادہ کام کر رہی ہیں انڈیا کے اندر. سو میں آپ کو مزے کی بات ہوں، ہم تو بل اینڈ میلنڈا گیٹس کے پاس چلے جاتے ہیں پیسے لینے، وہ بل اینڈ میلنڈا گیٹس کو رکھتے ہیں سائٹ پہ، آ کے دیکھو اب وہ چائے والے کو آفر کر رہے ہیں، وہ جو لڑکا تھا جس نے ان کو چائے پلائی. اب صرف یہ نہیں ہے، انڈیگو جو ہے کہ ایک کنٹری کا، ان کی انڈیا کا ایک اور بڑا کیریئر ہے، 500 نئے جہاز ایئر بس کو آرڈر کیے ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ 2022 کے اندر کہا جاتا ہے، میں تھوڑا سا اسٹیٹسٹکس پڑھ رہا تھا کہ 2022 کے اندر جسٹ ان 2022 36% انکریز ہوئی ہے پیسنجرز میں. مودی